العالمين والعاقبة للمتقين. میرا نام محمد شہاب الدین رضوی ہے اور میں آل انڈیا تنظیم علماء اسلام کا جنرل سیکرٹری ہوں اور اسلامک ریسرچ سینٹر کا ڈائریکٹر ہوں. اس کا ہیڈ آفس بریلی شریف میں ہے اور آج حضرت شیخ فضیلت العلام ڈاکٹر محمد اسماعیل صاحب قبلہ دامت برکات العالیہ آستانہ عالیہ رضویہ بریلی شریف تشریف لائے اور شہادہ کے تعلق سے آپ کی علمی دینی خدمات کے تعلق سے مجھے جانکاری ہوئی. بہت خوشی اور بڑی مسرت ہوئی حضرت شیخ صاحب سے ملاقات کر کے اور جانکاری حاصل کر کے. میں شہادہ کونسل کے تعلق سے جو آپ کی تحریک ہے اس کو تقویت دینے کے لیے اس کی میں حمایت کرتا ہوں اور اعلان کرتا ہوں کہ تمام امت اسلامیہ ورلڈ شہادہ کونسل کی حمایت میں اس کی تحریکات اور دعویٰ کے تعلق سے جتنی بھی سرگرمیاں ہیں اس میں حصہ لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سبھی کو جزائے خیر عطا فرمائے اور حضرت شیخ صاحب قبلہ دامت برکات العالیہ کی عمر طویل عطا فرمائے. آپ سے زیادہ اسلام اور سنیت کی خدمت لیں. آمین. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.